کربلا کے مسافر کو دیکھو، کربلا کو بسانے چلا ہے، کربلا کے مسافر کو دیکھو، کربلا کو بسانے چلا ہے، مانو اولاد راہ خدا میں تارا حضرت ابو ہریرہ سب کہتے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، صحابہ کرام میں بڑا اونچا بلند علمی مقام رکھتے ہیں۔ ایک جنازہ تھا، اس جنازے میں حضرت حسین بھی ساتھ ہیں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کے، اور جنازے سے واپس تشریف لا رہے ہیں تو پیدل چلنے کی وجہ سے حضرت حسین کے پاؤں پر، جوتوں پر کچھ گرد و غبار، مٹی پڑ گئی۔ تو حضرت ابو ہریرہ نے اپنا رومال اتارا اور اپنے رومال سے حضرت حسین کے پاؤں سے گرد جھاڑنے لگے۔ تو حضرت نے فرمایا کہ چچا جان، آپ بڑے ہیں مجھ سے، کچھ دور سے دیکھنے والا سمجھے گا کہ حسین اپنے سے بڑوں سے پاؤں صاف کرواتا ہے تو مجھے بے ادب سمجھے گا۔ تو حضرت نے فرمایا کہ بھتیجے، کہتے تو تم ٹھیک ہو، لیکن میں اپنی ان دو آنکھوں کو کیا کروں کہ میں نے ایک بار نہیں بار بار تیرے ان پیروں کو رسول پاک کے سینے پر لگتے ہوئے دیکھا ہے، میں تو وہ دیکھ رہا ہوں۔ سنیے گا شعر، کملی والا تھا جس کی سواری سیدہ پر، وہ نبی کا نواسا آج قرآن سنانے چلا ہے، مانو اولاد راہ خدا میں ابن حیدر لوٹانے چلا ہے۔ گلے کو